जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आजकल ज़रा वतन से बाहर आया हुआ हूँ, लेकिन जो लोग वतन में हैं वो चाहें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर सकते हैं। और वतन से बाहर जो सार्फिन हैं उनके लिए भी ये पेशकश है, उनको वतन में होने से या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। एक बटन आपने सब्सक्राइब का दबाना है और फिर बेल आइकॉन का बटन जो है प्रेस कर देना। 2 बटन दबाने, मसला हल हो जाएगा। आपका भी हल हो जाएगा, मेरा भी हल हो जाएगा। अच्छा, 2 खबरें बुनियादी तौर पे। आईनी तरामीम से क्या सूरत हाल बन रही है? आईनी तरामीम हो रही हैं, नहीं हो रही? क्या सूरत हाल है? हुकूमत की सुबकी हो रही है, हुकूमत फतह हासिल कर रही है। आईनी तरामीम के नतीजे में क्या होगा? असल क्वेश्चन ये है कि आईनी तरामीम के नतीजे में क्या होगा? क्या अगर नहीं होती तो ये सारा निज़ाम तलपट हो जाएगा, और अगर हो जाती हैं तो हुकूमत की बल्ले बल्ले हो जाएगी और फिर हुकूमत ताहयात हुकूमत करेगी। इस पे ज़रा आपको बताते हैं। दूसरी सूरत हाल जनाब ये है कि पंजाब में एक वाक़या हुआ, या वाक़या रिपोर्ट हुआ, वो बाद में पता चला फेक न्यूज़ है। और एक बच्ची के साथ ज़्यादती का किस्सा, पंजाब भर में आग लग गई, स्कूलों से तलबा, कॉलेजों से तलबा निकल आए, तोड़ फोड़ शुरू हो गई। वो पता चला जी एक फेक न्यूज़ है। मरीम नवाज़ ने एक 7 रुकनी हाई पावर्ड का कमेटी बनाई, और फिर उस कमेटी की वजह ने एक रिपोर्ट सबमिट करा दी। वो रिपोर्ट क्या सबमिट कराई है वो आपको बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके अंदर जो है बड़े ऑनरेबल किस्म के लोग थे। तो ज़रा उस पर हम बात करेंगे कि वो क्या हो रही है रिपोर्ट, और किस किस ने क्या क्या इनपुट दिया है उस रिपोर्ट में। आईनी तरामीम के हवाले से बात करते हैं। आईनी तरामीम के हवाले से अभी तक जो कुछ हो रहा है वो मफरूज़ों पर मबनी है। पहला मफरूज़ा ये है कि आईनी तरामीम हो जाएंगी तो एक आईनी अदालत बन जाएगी, जिसमें फिर काजी फ़ाइज़ ईसा को एक्सटेंशन मिल जाएगी। अब ये ज़माना ऐसा है कि काजी फ़ाइज़ ईसा ख़ुद 75 दफ़ा कह चुके हैं कि भाई मैं जा रहा हूँ, और हुकूमत की तरफ से भी ऐसी कोई इंटेंशन नहीं है। उनके इर्द गिर्द के वकला भी ये बता रहे हैं कि वो जा रहे हैं, लेकिन कुछ यूट्यूबर ये कह रहे हैं कि नहीं, वो एक्सटेंशन ले रहे हैं। हालांकि वो आदमी खुद कह रहा है, ये इस सोसाइटी का बड़ा अलमिया है। जो वो आदमी है वो खुद कह रहा है कि भाई मैं एक्सटेंशन नहीं ले रहा, मैं ये काम छोड़ के जा रहा हूँ। मुख्तलिफ मुकदमात में उन्होंने कहा कि आपकी ये पेशी तो मैं सुनूंगा, अगली पेशी कोई और सुन लेगा जो नया चीफ जस्टिस होगा। लेकिन यूट्यूबर्स को यकीन नहीं आ रहा। उन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा की शख्सियत को बड़ा मैलान किया है। मैं बाज़ सोचता हूँ हमारे यहाँ बड़े स्टेचर का आदमी जो है ना, वो लोगों से बर्दाश्त नहीं होता। और जो हमने किसी नोबेल लॉरिएट की जो पाकिस्तान से जिसका ताल्लुक़ था उसकी इज्जत नहीं की। और बस काजी फ़ाइज़ ईसा भी बहुत बड़ा आदमी था है। तहरीक पाकिस्तान में इनके वालिद की बहुत सारी खिदमात हैं, और इन्होंने भी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए बहुत कुछ किया है इस मुल्क में। लेकिन हमने इनको मैलाइन करना बहुत ज़रूरी समझा। पहली कार्रवाई इमरान खान साहब ने की। इमरान खान ने जाकर इनकी अहलिया के ख़िलाफ़, इनके ख़िलाफ़ कोई करप्शन के इल्ज़ाम लगा दिए, और इनकी बुज़ुर्ग अहलिया बेगम सरीना ईसा वो दफ्तरों में फिरती रही कि भाई ये मेरे कागजात हैं, ये देख लो। तो बड़ी शर्मिंदगी की बात थी। वो स्टेचर जो है ना, बड़े कद का आदमी इस सोसाइटी में नहीं दरकार, और बोने दरकार है, छोटे छोटे लोग दरकार हैं। तो काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ पहले वो इल्ज़ाम लगा, फिर अब कुछ यूट्यूबर्स उनके खिलाफ हुए हैं जो इस बात पर मुस्तर हैं कि नहीं नहीं नहीं, काजी साहब का हर फैसला इसलिए मशकूक है कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक्सटेंशन लेनी है, और उस एक्सटेंशन से पहले उन्होंने इंसाफ, आइन, कानून की धज्जियाँ उड़ा देनी है। ये हाइपोथेसिस घर से बनाकर वो चलते हैं, और उसके बाद काजी फ़ाइज़ ईसा के हर फैसले को उस नज़र से परखते हैं। उन्हें एहसास ही नहीं है, एहसास है लेकिन चूंकि उसकी रेटिंग नहीं है ये बताने में कि भाई काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत ने जो फैसले किए वो हमारी अदालतों ने आज तक नहीं किए। मुशर्रफ केस का फैसला इनकी अदालत में हुआ, और भुट्टो केस का फैसला इस अदालत में हुआ। काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने इख्तियारात कम किए चीफ जस्टिस के,
تو یہ بڑے بڑے فیصلے ہوئے ہیں، تو اس سے بڑی کیا بات ہو سکتی ہے؟ لیکن نہیں، کچھ یوٹیوبرز کو یقین آ رہا۔ دوسرا مفروضہ یہ ہے، خیر پہلا مفروضہ یہ ہے قاضی فائز عیسیٰ ایکسٹینشن لے رہے ہیں۔ دوسرا مفروضہ یہ ہے کہ اگلی جو حکومت آئے گی، جو اگر قاضی فائز عیسیٰ چلے جاتے ہیں، کوئی نئے چیف جسٹس بن جاتے ہیں، تو وہ حکومت کے ساتھ مولوی مشتاق والا سلوک کریں گے اور تیا پانچا کر دیں گے، حکومت اڑ کے رہ جائے گی اور کچھ نہیں بچے گا۔ یہ بھی ایک مفروضہ ہے۔ جو سسٹم چل رہا ہے نا، عمران خان کے دور حکومت کو، ہائیبرڈ نظام کو ختم کرنے کے لیے ہم نے جو گرہیں ہاتھوں سے لگائی تھی، اسے دانتوں سے کھولنا پڑ رہا ہے۔ بڑی اذیت میں ہے سارا سسٹم کہ کبھی ہمیں بیرون ملک اپنی عزت بحال کرنی ہے، کبھی پیٹرول کی قیمت بہتر کرنی ہے، کبھی ڈالر کو مستحکم کرنا ہے، کبھی آئی ایم ایف سے جا کے درخواستیں کرنی ہے۔ یہ صرف اس نظام کا شاخسانہ ہے جو ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے۔ اس نظام کو لپیٹنے میں بہت وقت لگ رہا ہے۔ تو یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی شخص اس نظام کو دوبارہ لانے کی کوشش کرے، وہ یا عدالت ہو، چیف جسٹس ہو، چیف آف آرمی سٹاف ہو، یا وزیر اعظم کی یا حکومت کی طرف سے کوئی ایسی کوشش ہو۔ پاکستان کی اتنی بڑی تباہی کسی کو قبول نہیں ہے۔ تو یہ مفروضہ بھی بنیادی طور پر غلط ہے کہ وہ جناب عمران خان جیل سے نکل آئے گا اور پھر 1 ارب روپے ڈالر پہلے آئی ایم ایف کے منہ پہ مارے گا، پھر اپنے منہ پہ مارے گا، پتہ نہیں کس کس کے منہ پہ مارے گا۔ تو وہ جو ہے نا مفروضہ غلط ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ آئینی عدالت کی ضرورت بہت ہے۔ اب مجھے لگتا ہے کہ یہ قانونی معاملات میں الجھ گیا معاملہ، آئینی عدالت ہو یا آئینی بینچ ہو، اس کا یہ نام کا فرق ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ فرق چاہیے کیا؟ اس وقت سپریم کورٹ میں بے تحاشا مقدمات التوا میں پڑے ہیں اور وہ عام آدمیوں کے مسائل ہیں، وہ کبھی بھی حل نہیں ہوں گے، کیونکہ ہمیشہ سے سپریم کورٹ آئین کی تشریحات میں لگی ہوتی ہے اور وہاں یہ کہہ رہا ہوتے ہیں، اور بہت سے چیف جسٹس ایسے گزرے ہیں جو بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ میں نے 2 وزیر اعظم لٹکا دیے، میں نے 1 وزیر اعظم لٹکا دیا۔ تو یہ کوئی ان معاملات کے لیے ایک علیحدہ عدالت ہونی چاہیے، جو آئین کی تشریح کے لیے ہونی چاہیے، جو حکومتی معاملات کو نپٹانے کے لیے ہونی چاہیے، وہ ایک علیحدہ ہے۔ اب مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ اسے آئینی بینچ کہتے ہیں یا آئینی عدالت کہتے ہیں، دونوں کا کام ایک ہی ہے۔ مولانا کہہ رہے ہیں آئینی بینچ کہہ دیں، باقی سارے کہہ رہے ہیں آئینی عدالت کہہ دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو وہ جناب مجھے بڑی توقع ہے کہ اس پہ کوئی نہ کوئی بات ہو جائے گی، اور یہ 2006 کے میثاق جمہوریت میں بھی شامل تھا کہ آئینی عدالت بنے گی، کیونکہ اس وقت 2 دفعہ ڈسے جا چکے تھے نواز شریف اور بے نظیر، انہیں احساس ہو گیا تھا کہ عدلیہ اس ملک کو تباہ کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ تو انہوں نے معاملات درست کرنے کی کوشش کی تھی، اور یہ انہی کی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ آج ہم آئینی عدالت کی بات کر رہے ہیں۔ دوسرا معاملہ لاہور کا ہے کہ وہ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا نہیں، یہ بڑے افسوس کی بات ہے۔ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا، کمیٹی نے بتا دیا کہ یہ سب کچھ فیک نیوز کے زمرے پہ ہو رہا تھا۔ اب دنیا میں کیا ہو رہا ہے، برطانیہ میں بھی اس طرح کی خبر ہوئی اور اس سے پورے برطانیہ میں فسادات پھوٹ پڑے، لیکن اس کا حل کیا کیا؟ انہوں نے فوری طور پر لوگوں کو سزائیں دی، کسی کو 10 سال، کسی کو 3 سال کی قید دی، تب جا کے وہ سوسائٹی سے فیک نیوز ختم ہو گئی۔ ہمارے ہاں یہ سارے کہتے ہیں فیک نیوز ہونی چاہیے، لیکن بے تحاشا لوگ ویزیبلی یہ کر رہے ہیں، وہ یوٹیوبر ہیں یا صحافی ہیں یا کچھ کر لیں۔ جب تک سزائیں نہیں ملیں گی وہ خوف پیدا نہیں ہوگا۔ ابھی بھی میں اس بات کے خلاف ہوں کہ جن طلباء نے یہ کیا ان کو معاف کر دیا جائے، چلو جی اس دفعہ ملک کو آگ لگانے میں آپ سے غلطی ہو گئی، اگلی دفعہ اچھی سی آگ لگانا۔ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ان بچوں کو سزا ملنی چاہیے تھی، کم ملنی چاہیے تھی، لیکن سزا ضرور ملنی چاہیے تھی۔ اور اصل میں تو سزا ان کے پیرنٹس کو مل رہی ہے، اور وہ بیچارے انہیں پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں، یہ پتہ نہیں کیا انسٹاگرام پہ کون کون سے پیجز دیکھتے رہتے ہیں، جس کا نتیجہ ہنگاموں کی صورت میں ہمیں بھگتنا پڑتا ہے۔ تو وہ ساری کمیٹی نے ایک ایک ثبوت کو دیکھا، اس کے بعد پتہ چلا ایک واقعہ تھا ہی نہیں، اس واقعے کو کچھ اور بنا دیا۔ اب آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ جو اب
صورتحال ہوگی انہیں کوئی غرض اس بچی سے، مبینہ بچی سے نہیں ہوگا۔ اب اس وقت وہ حکومت کے خلاف، پاکستان کے خلاف کوئی اور منصوبہ پلان کر رہے ہوں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔